السلام علیکم بہن بھائیو، کیسے ہیں؟ میں امید کرتا ہوں کہ آپ خیریت سے ہوں گے۔ آج میرے پاس جس بہن کا رشتہ موجود ہے اس کا نام فاطمہ ہے، اور فاطمہ کی عمر 34 سال ہے۔ یہ غیر شادی شدہ ہیں، اس کے والد صاحب زندہ نہیں ہیں، جبکہ اس کی جو والدہ ہیں وہ زندہ ہیں اور ہاؤس وائف ہیں۔ اس کا ایک بھائی اور ایک بہن ہے، بھائی شادی شدہ ہے اور یہ غیر شادی شدہ ہیں۔ ان کا تعلق لاہور سے ہے اور یہاں ان کا اپنا ذاتی گھر ہے جس کا سائز 3 مرلہ ہے۔ اس فاطمہ کی جو ایجوکیشن ہے تو بی اے اس نے کیا ہوا ہے اور بی ایڈ بھی کر رکھا ہے، مگر کوئی جاب وغیرہ نہیں کرتی۔ غیر شادی شدہ ہیں، شادی کرنے میں لیٹ ہو چکی ہیں اور شادی کا ارادہ ہے۔ مذہب اس کا اسلام ہے، مسلک اہل سنت ہے، اور اس کا جو قد ہے 5 فٹ 3 انچ ہے، اور مذہب اسلام مسلک اہل سنت سے یہ تعلق رکھتی ہیں۔ ان کی جو ریکوائرمنٹ ہے، ان کی جو ڈیمانڈ ہے، اور لائف پارٹنر میں جو خصوصیات دیکھنا چاہتی ہیں وہ یہ ہے کہ لائف پارٹنر کا جو قد ہے 5 فٹ 8 انچ ہو، تعلیم کم از کم بی اے ہو، اچھا بزنس ہو یا پھر گورنمنٹ جاب ہو تو یہ ان سے رشتہ کریں گے۔ اس کے علاوہ عمر کی جو انہوں نے حد بتائی ہے تو یہ 40 سال تک کی ایج والے شخص سے شادی کر سکتی ہیں، بے شک وہ سیکنڈ میرج کیوں نہ ہو۔ تو ایسے احباب، ایسے بہن بھائی جو میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں، ویڈیو کو کمنٹس میں جا سکتے ہیں یا مجھ سے رابطہ قائم کر سکتے ہیں۔ اللہ حافظ۔